رحیم یار خان میں ڈی سی او علی شہزاد کی ہدایت پر شیخوان میں مجسٹریٹ وقاص احمد کی نگرانی میں آٹا سپلائی کر دیا گیا۔ مجسٹریٹ وقاص احمد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شیخوان سمیت رحیم یار خان میں دکانداروں کو آٹے کا 20 کلو والا تھیلا فراہم کر دیا گیا ہے، جو کہ 805 روپے کے کنٹرول ریٹ پر دستیاب ہوگا۔ اس سہولت سے عوام مستفید ہو سکتے ہیں۔ رپورٹ صادق سومرو، شیخوان۔